अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर कौसर आपकी फैमिली फिजिशियन हेल्थ केयर चैनल में आपको वेलकम कहती हूँ। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है हाउ टू प्रिवेंट इफ़ेक्ट्स ऑफ एजिंग, यानी हम बुढ़ापे के बुरे असरात से कैसे बचें। आप लोगों को तो पता है कि जूं जूं हमारी उम्र ज़्यादा होती है हमारी बॉडी के हर ऑर्गन के ऊपर इफ़ेक्ट होता है, यानी स्किन है तो उसके ऊपर रिंकल्स आ जाते हैं, हमारा मेंटल हेल्थ जो है वो इफ़ेक्ट होती है, हमारे बोन्स जॉइंट्स गर्ल्स के हर चीज़ के ऊपर इफ़ेक्ट होता है। तो इससे बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, आपने भी अक्सर नोट किया होगा और हम भी अपनी क्लिनिक पे नोट करते हैं कि अगर हम कुछ लोगों को देखें जो दिखने में वो काफ़ी एज के लगते हैं, चलने फिरने में भी उनको मसला हो रहा होता है, लेकिन जब उनकी उम्र पूछी जाए तो वो बहुत कम होती है। और इसी तरह से दूसरी तरफ कुछ लोग बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं, लेकिन जब उनकी एज नज़र आती है तो हम हैरान हो जाते हैं, क्योंकि वो अपनी एज से 10 साल पीछे नज़र आ रहे होते हैं। जेनेटिकली तो हमारी एज के ऊपर तो इफ़ेक्ट होता ही है, लेकिन इसके अलावा भी बहुत सारे फैक्टर्स हैं जो कि हमारी एजिंग प्रोसेस के ऊपर इफ़ेक्ट करते हैं। उसमें सबसे पहले है आपका वेट। वेट को आपने अच्छे से मेंटेन करना है। उसके लिए क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि अगर आपका वेट ज़्यादा होता है तो आपकी बोन्स के ऊपर, जॉइंट्स के ऊपर, आपके मसल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा इफ़ेक्ट होता है। आप कई बीमारियों का शिकार हो जाते हैं, मसलन आपको ब्लड प्रेशर हो सकता है, शुगर हो सकता है, आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है वो ज़्यादा हो सकता है। इसलिए इस वेट को आपने अभी से कंट्रोल में रखना है। उसके लिए आपने क्या करना है कि सबसे पहले अपनी डाइट का ख्याल करें। डाइट में आप एंटी एजिंग फूड का इस्तेमाल ज़्यादा करें। और वो क्या क्या होते हैं कि आपने ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स और दूसरी वेजिटेबल्स और इसके अलावा फ्रूट्स का इस्तेमाल ज़्यादा करना है। फ्रूट और वेजिटेबल्स जो हैं वो आपको विटामिन्स के साथ साथ बहुत सारा फाइबर भी प्रोवाइड करती हैं। इसके अलावा अपने खाने में लीन प्रोटीन का इस्तेमाल करें, यानी फ़िश को शामिल करें, चिकन का जो मीट है वो इस्तेमाल करें। अगर आपने रेड मीट लेना है तो आप उसमें से भी चर्बी को अलहदा कर दें। अपनी डाइट में होल ग्रेन्स का इस्तेमाल ज़रूर करें। इसमें जो है जैसे चक्की का आटा है, ब्राउन ब्रेड है, इससे भी हमें फ़ाइबर भी ज़्यादा मिलता है और ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बेहतर रहता है। आपने सॉल्ट इनटेक अपना कम रखना है। शुगरी जितने भी फूड्स हैं उनको अवॉइड करना है, कोशिश करें बेकरी को भी अवॉइड करें। और इस तरीके से आपने डाइट को ख्याल से लेना है। और दूसरा जो इसके साथ अंसर है वो है आपकी एक्सरसाइज का। आपने देखा होगा कि जो लोग एक्सरसाइज करते हैं वो कितने एक्टिव रहते हैं और उनके मसल्स भी स्ट्रांग होते हैं, बोन स्ट्रांग होती हैं, उनका ब्लड प्रेशर, शुगर लेवल कंट्रोल में होता है, कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है वो कंट्रोल में होता है। इसकी वजह से वो लोग फिट रहते हैं। तो एक्सरसाइज जो है वो डेली आपने 15 मिनट से लेके 30 मिनट तक लाजमी अपने शेड्यूल में शामिल करनी है। और वो किस तरह की एक्सरसाइज हो सकती है कि आप साइकिलिंग कर सकते हैं, आप जॉगिंग कर सकते हैं, आप वॉकिंग कर सकते हैं। जिन लोगों को स्विमिंग आती है वो स्विमिंग कर लें। इसके अलावा जो लोग स्पोर्ट्स में हिस्सा लेते हैं वो भी उनके लिए बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। और एक्सरसाइज से आप महसूस करेंगे कि आप बहुत हद तक जो है ना वो तंदुरुस्त व तवाना हो गए हैं। अगला फैक्टर जो है वो है वाटर इनटेक। आपने अपने वाटर इनटेक का बहुत ज़्यादा ख्याल करना है। आपने मौसम के हिसाब से उसको कम या ज़्यादा करना है। और लेकिन वाटर इनटेक ज़रूर हो।
آپ کی ڈائٹ میں، آپ کے پورے ڈے کی پلاننگ میں۔ واٹر کیوں ضروری ہے کہ ہماری باڈی میں بہت سارے کیمیکل پروسیسز ہو رہے ہوتے ہیں اور ان کے لیے واٹر ضروری ہوتا ہے۔ اسی طرح سے ہماری ڈائجیشن میں ضروری ہوتا ہے۔ آپ کی سکن کو ہائیڈریشن میں واٹر بہت زیادہ مدد کرتا ہے، اس لیے واٹر انٹیک کا خاص آپ نے خیال رکھنا ہے۔ اگلا جو بہت زیادہ امپورٹنٹ فیکٹر ہے کہ آپ کی نیند جو ہے وہ بالکل پوری ہونی چاہیے۔ آپ کو 6 سے 7 گھنٹے کی نیند بہت ضروری ہے تاکہ جب آپ صبح اٹھیں تو آپ بالکل فریش ہوں اور ایکٹیولی اپنے کاموں میں پارٹیسپیٹ کریں۔ اور کچھ لوگوں کو نیند نہ آنے کا بہت مسئلہ ہوتا ہے، تو اس کے لیے ایک تو اگر آپ دن میں کوئی ایکسرسائز وغیرہ کرتے ہیں تو اس سے آپ ٹائرڈ ہو جاتے ہیں، تو وہ بھی ایک طریقہ ہے کہ آپ کو صحیح نیند آئے۔ اس کے علاوہ آپ اپنی جو بیڈ ہے اس کو کمفرٹیبل بنائیں، اپنے روم کی لائٹس کو کمفرٹیبل بنائیں، اور سونے سے پہلے کوئی کیفین والی ڈرنکس نہ لیں۔ سونے سے پہلے موبائل اور ٹی وی کا استعمال کم کریں، اور پھر بھی اگر آپ کے ذہن پہ کوئی سونے سے پہلے کوئی مسئلہ چل رہا ہو تو آپ اپنا ایک ٹائم سیٹ کریں۔ فرض کریں اگر آپ 10 بجے سوتے ہیں تو آپ 8 بجے قریب ایک کاپی پینسل لے کے بیٹھیں اور اس پہ اپنا مسئلہ لکھیں اور اس کے مختلف حل جو ہے وہ تلاش کریں، تاکہ جب آپ سونے کے لیے لیٹیں تو آپ کے ذہن پہ وہ مسئلہ نہ ہو اور آپ آرام سے سو جائیں۔ سٹریس ایک بہت بڑا فیکٹر ہے اور یہ ہمارے ایجنگ پروسیس کو بہت زیادہ تیز کر دیتا ہے۔ وہ کیوں کہ سٹریس میں کورٹیسول ہارمون جو ہے وہ ریلیز ہوتا ہے، اور کورٹیسول جو ہے وہ آپ کی بلڈ پریشر زیادہ کر سکتا ہے، شوگر زیادہ کر سکتا ہے، ڈپریشن اور انگزائٹی کو زیادہ کر سکتا ہے، اور آپ کی جو بیلی فیٹ ہے اس کو بہت زیادہ کرتا ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے آپ کو سٹریس کو اپنے اندر ایبزارب کرنا سیکھنا ہے تاکہ آپ بہت ساری کمپلیکیشن سے بچے رہیں۔ وہ آپ کیسے کر سکتے ہیں کہ آپ کوئی اپنے آپ کو سوشلی ایکٹیو کریں اور لوگوں سے ملیں جلیں۔ اگر آپ کا کوئی فیملی فرینڈ ہے یا کوئی آپ کا قریبی دوست ہے، اپنے مسئلے مسائل اس سے ڈسکس کر لیں تاکہ آپ کے ذہن سے تھوڑی ٹینشن ریلیف ہو جائے۔ کچھ لوگ جو ہے سٹریس ریلیف کرنے کے لیے ایکسرسائز کرتے ہیں، کچھ لوگ یوگا کرتے ہیں، اور کچھ لوگ تھوڑا عبادت میں اپنا ٹائم سرو کرتے ہیں۔ تو اس طریقے سے آپ سٹریس سے بچ سکتے ہیں۔ وٹامن ڈی ایک بہت زیادہ امپورٹنٹ فیکٹر ہے، کیونکہ وٹامن ڈی ہمارے ہڈیوں کی مضبوطی کے لیے بہت ضروری ہے، اور وٹامن ڈی اگر نہیں ہوگا تو ہماری باڈی جو ہے وہ کیلشیم کی ابزارپشن اس کے اندر نہیں ہوگی۔ تو وٹامن ڈی ویسے تو ہم لے سکتے ہیں، بہت سارے فوڈز ہیں جیسے ایگ یولک ہے، فورٹیفائڈ سیریلز ہیں، کچھ فیٹی فشز ہیں، اور سب سے اچھی وٹامن ڈی جو ہے وہ آپ کو سن شائن سے ملتی ہے۔ سن شائن جو ہے وہ ہمارے ملک میں تو ہر جگہ ہی ہوتی ہے، تو اگر آپ اپنا 15 سے 30 منٹ تک سن شائن میں وقت گزاریں تو آپ کو انف وٹامن ڈی مل جائے گی، اور وہ آپ کی باڈی کی ضرورت کے مطابق کافی ہوگی۔ لیکن سن شائن میں نکلنے سے پہلے آپ نے 2 باتوں کا خیال کرنا ہے۔ ایک تو آپ کی باڈی کورڈ ہونی چاہیے، اور دوسرا آپ سن سکرین کا استعمال ضرور کریں تاکہ جو ہے سورج کی شعائیں جو ہیں آپ کی سکن کے اوپر زیادہ افیکٹ نہ کر سکیں، کیونکہ سن شائن جو ہے وہ سکن کو ڈرائی کرتی ہے، اور اس کے علاوہ آپ کو سکن کے بہت سارے کینسرز جو ہیں وہ بھی ہو سکتے ہیں۔ تو آج ہی آپ اپنی روٹین میں شامل کریں کہ آپ نے کچھ وقت جو ہے دھوپ کے اندر گزارنا ہے۔ اپنی روزمرہ کی روٹین میں ٹاکسنز کو اوائڈ کریں۔ ٹاکسنز یعنی اسموکنگ کو اوائڈ کریں،
آپ کی جو لوگ ڈرگس لیتے ہیں ان کو اوائڈ کریں، اور الکوہل جو ہے اس کو اوائڈ کرنا ہے، کیونکہ یہ تمام چیزیں آپ کی صحت کے اوپر بہت برا اثر ڈالتی ہیں۔ امید ہے آپ لوگ اس طریقے سے لائف سٹائل اگر آپ چینج کریں گے تو آنے والے دنوں میں، مہینوں میں اور سالوں میں آپ بالکل تندرست اور فٹ اور ایکٹیو رہیں گے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آپ ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔ اگلی دفعہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ سے ملیں گے۔ اللہ حافظ۔